response has been really good. Basically, like I said, our quality of food and what we offer to people is something very unique. And when you combine that with our ambience, which people really like, اس حساب سے اگر میں دیکھوں گا جو میں نے کانسیپٹ انیشلی دماغ میں سوچا تھا اور اب امپلیمنٹ کرنے کے بعد جو ریزلٹس ملے I'm quite satisfied with that. کچھ لوگ یہاں پر ہیں جو اسپیسیفکلی کھانے کے لیے آتے ہیں, کچھ لوگ ہیں جو اس جگہ کی ایمبینس کے لیے آتے ہیں, بٹ اوور آل جب وہ اوور آل پورا ایکسپیرئنس دیکھتے ہیں اینڈ دیر آر پارٹ آف دس ہول ایکسپیرئنس آئی فیل ایوری ون ریلی فیلز ہیپی اف دیٹ سمبڈی ہیز ایکچولی مینج ٹو اوپن سم تھنگ لائک دس ان کشمیر. اس کانسیپٹ کو لے کر ایک یونیک ایک آرٹسٹک چیز کریٹ کرنا میرا آئیڈیا رہا ہے اینڈ جب ہم نے شروع کیا یہ ہم بہت جگہوں پر گئے بٹس اینڈ پیسز کلیکٹ کرنے کے لیے اس سے یہ کر سکتا اینڈ دین وی تھاٹ اگر یہ چیز ہم لیں گے اس سے ہم کیا بنا سکتے ہیں. ویسے ہی ہم نے کافی چیزیں گیدر کی, ہمیں آلموسٹ ایک ڈیڑھ سال لگا اس سے یہ ساری چیزیں گیدر کرنے میں, ایک ایک کر کے ہم نے چیزیں جوڑی اور تھوڑا تھوڑا کر کے پھر سب کچھ بننے لگا اینڈ دین ایورییتھنگ کیم ٹوگیدر. ان فیوچر ہمارے پلانز ہیں ٹو ایکسپینڈ, ابھی وی آر اسٹل ناٹ شیور ویدر وی آر گوئنگ ٹو اوپن مور ان کشمیر, بٹ وی آر ایکچولی لوکنگ ٹو اوپن مور مے بی اراؤنڈ انڈیا اینڈ آل پارٹس آف انڈیا. سو دیٹس بیسیکلی ا پلان. میرا میسج یہی ہے کہ اگر آپ کو کوئی چیز میں انٹرسٹ ہے اور آپ کو لگتا ہے کہ اگر آپ وہ کریں گے اینڈ یو ول انجوائے ڈوئنگ دیٹ دین یو شوڈ ناٹ think twice, you should just go do it, because when you do kind of work that you really enjoy, that's when you can think about prospering, and until you do not enjoy what you're doing you cannot grow in that field. So it's all about following your dream. Just think about something and if you know you want to do that just go do it. موٹر تھیم پر بنایا گیا یہ ریستوران لوگوں کی دلچسپی کا مرکز بنا ہوا ہے. یہاں لوگ نہ صرف لذیذ پکوان کا لطف اٹھاتے ہیں بلکہ اس منفرد اور انوکھے بنائے گئے اس ریستوران کو دیکھنے کے لیے بھی کافی دلچسپی دکھا رہے ہیں. پرویز الدین, ای ٹی بھارت, سری.